देखिए ये हुआ ये है कि पाकिस्तान के बारे में जो बाहर जो परसेप्शन है उस वो भी कुछ हद तक मुतासिर हुआ है, इसलिए कि दोनों बॉर्डर्स पर पाकिस्तान के पोजीशन जो है वो एक तरह से टेंस पोजीशन है। और दूसरी तरफ अफसोस की बात यह है कि टेररिज्म के इंसिडेंट्स भी बढ़ रहे हैं। ये सारे रिस्क फैक्टर्स जो हैं वो मुतासिर करते हैं। दूसरी तरफ हमने ये देखा है पाकिस्तान में जब शरह नमू 5-6% होता है, यानी जिस तरह कोई 20 साल पहले था, तो उस वक्त फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत आता है। और एक वक्त ऐसा भी था कि जब सालाना $6 अरब की इन्वेस्टमेंट आ रही थी पाकिस्तान में। अब बड़े मुश्किल से वो $2 अरब तक पहुंचता है। और अगर आप ये देखें कि हमारा स्टॉक मार्केट बूम कर रहा है, मगर बाहर का जो पैसा लगा हुआ है वो लोग वापस ले जा रहे हैं। तो ये भी एक परेशान कुन बात है कि परसेप्शंस जो हैं वो इन रियलिटी को ऑफ कोर्स पार्टली रिफ्लेक्ट करते हैं, मगर अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट कम होता जा रहा है और इसके वजह से हमारे इकोनॉमी में जो तेज रफ्तारी आनी चाहिए थी वो कुछ हद तक नहीं आई। डॉक्टर साहब, इसकी वजह वो प्रोपेगेंडा है जो मुल्क के अंदर मुल्क के बाहर होता है, या कुछ हार्ड फैक्ट्स हैं जिसकी वजह से बैरूनी सरमायाकार इधर जो है मुतवज्जे नहीं हो रहा? जब स्टॉक एक्सचेंज का मामला है वो देखते हैं बूम पे है, उसके बाद रिमिटेंसेस भी आ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो क्या वजह है? और पहले के मुकाबले में जो सहूलतें SIFC ने दी हैं कि 1 विंडो ऑपरेशन किया है, उसके बावजूद क्यों नहीं आ रहे हैं? ये कोई कुछ टैक्स और बिजली ही वजह है, बिजली या गैस की ज़्यादा कीमतें ही वजह है, या प्रोपेगेंडा है जिसकी वजह से बैरूनी सरमायाकार मुतवज्जे नहीं हो रहा? देखिए बात यह है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट या ओवरऑल इन्वेस्टमेंट उस वक्त होता है जब माशी हालात पॉजिटिव हों और आपका शरह नमू जो है वो कम से कम 4.5-5% हो। हमारा शरह नमू पिछले 3 साल आप देखिए कि 1.7% सिर्फ रहा है। इसमें डिमांड में इजाफा नहीं होता। कोई नई कंपनी आती है तो उनको परेशानी होती है कि हम मार्केट में बेच पाएंगे, इजाफा होगा। तो एक तरफ तो ये डिमांड साइड का फैक्टर है, दूसरी तरफ जिस तरह उन्होंने कहा है हमारे यहाँ बिजली की कीमत तकरीबन दुनिया के सबसे कीमती हमारी बिजली है इस वक्त। और दूसरी तरफ हमने ख़ास तौर पे जो हमारा सनती शोबा है उस पर बेशुमार टैक्सेस लगाए हुए हैं, तकरीबन 4 गुना है वो टैक्सेस बाकी अब हमारे माशी हालात को देखते हुए। तो इसलिए भी इस वक्त फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत शाये है। और IMF ने भी जिक्र किया है इसके बारे में और कहा है कि SIFC को केस बाय केस नहीं करना चाहिए, मगर एक पॉलिसी फ्रेमवर्क के तहत इंसेंटिव्स अगर देने हैं तो वो ऐसे हो कि सेलेक्टिव ना हो बट जनरली अप्लाई करें सबको। डॉक्टर साहब, मुसद्दिक मलिक साहब वज़ीर माहौलियात हैं, उन्होंने इंकशाफ किया है कि पिछले दौरे हुकूमत में $4 अरब सिफर शरह सूद पे लोगों को कर्ज़ा दिया गया। आपके इल्म में है कि ये किन लोगों को पैसे मिले और इससे कितना रोज़गार लगा, कि बढ़ा, कितनी इंडस्ट्री लगी, कितनी ग्रोथ हुई? देखिए मेरा ख्याल ये है कि ये उस वक्त हुआ था जब कोविड-19 ने हमारे माशी हालात को बहुत बुरी तरह से मुतासर किया था और आपको याद होगा कि बेरोज़गारी वगैरह बहुत बढ़ गई थी। तो उस वक्त सरे सूद को उस वक्त की हुकूमत ने, मैं समझता हूँ, मुनासिब तरीके से कम किया था और उससे कुछ रिलीफ ज़रूर मिला। और अल्लाह का फजल है, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान ने कोविड-19 को जिस तरह मैनेज किया वो एक बेहतर निज़ाम के तहत किया है कंपेयर टू मैनी अदर कंट्रीज इंक्लूडिंग दोज हमारे रीजन में जो हैं। तो पाकिस्तान का परफॉर्मेंस उस लिहाज से बेहतर रहा।
اچھا یہ تو وجہ یہی بنی، لیکن اس کے نتیجے میں صرف ہم کووڈ کے جو اثرات سے اس سے محفوظ ہوئے یا اس سے گروتھ میں کوئی اضافہ ہوا، ہماری انڈسٹری کو فائدہ پہنچا، ہماری ایکسپورٹ بڑھی؟ جی واقعی دیکھیے کہ 19-20 میں شرح نمو منفی ہو گیا تھا، مگر 20-21 میں ماشاءاللہ تقریباً 6% ہمارا شرح نمو رہا، ماشاءاللہ یہ تقریباً ہائیسٹ ہے۔ جی اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ریوائول اکانومی میں آئی اور ہم آگے بڑھ پائے۔ صحیح۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے ریمیٹنسز، جی ڈاکٹر صاحب اس وقت ڈاکٹر صاحب اس وقت جو آپ بتا رہے ہیں کہ اب ہم ایک وشس سرکل ہے انرجی کے حوالے سے، قیمتیں جو ہیں گیس کے اور تیل کی اور بجلی کی، اور اس میں پھنس چکے ہیں، ہائی ٹیکسیشن ہے، اس سے ہم چھٹکارا کیسے پائیں؟ اگر ہم ٹیکسیشن کم کرتے ہیں تو ہمارے جو سرکاری اخراجات پورے نہیں ہوتے، ہماری اگر ہم بجلی وغیرہ کا معاملہ چھیڑتے ہیں تو ساورن گارنٹیز ہیں، ہم ان کو چھیڑ نہیں سکتے۔ حالت یہ ہے کہ تھرمل منصوبوں کو پیسہ دینے کے لیے ہم جو لوگ گرین انرجی پیدا کر رہے ہیں اور پرووائڈ کر رہے ہیں ان کے ریٹس کم کر رہے ہیں، ان پر ٹیکس لگا رہے ہیں صرف ان کو خوش کرنے کے لیے۔ تو اس وشس سرکل سے نکلنا کیسے ہے؟ تجاویز کیا ہیں؟ آپ نے بہت مناسب آپ نے کہا ہے کہ ایک وشس سرکل میں ہم پھنس چکے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ ٹیکس کے نظام میں جس طرح میں نے کہا ہے کہ ہمارا جو صنعتی شعبہ ہے اس پر بہت زیادہ ٹیکس کا بوجھ ہے، 4 گنا ہے پاکستان کے ایوریج سے کمپیریزن میں۔ اور طریقہ یہ ہے کہ ٹیکس ریٹس بڑھاتے گئے ہیں، ہمارے حکومت نے کریکٹ پالیسی یہ ہوتی کہ ٹیکس بیس کو پھیلاتے، اور اس وقت 3 ہمارے پاس ایسے شعبے ہیں جس میں واضح طور پر ٹیکس ریونیو مناسب ریٹس پہ حاصل ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے جو ہے آپ کا پراپرٹی سیکٹر، بہت بڑا سیکٹر ہے یہ، اور اس سے ہمیں صرف 0.2% ریونیوز ملتے ہیں جی ڈی پی کا۔ دوسری طرف آپ کے جو بڑے بڑے دکاندار، ریٹیلرز، ہول سیلرز وغیرہ، ان کو بھی ٹیکس نیٹ میں لانا ہے۔ اور فائنلی جس پہ آئی ایم ایف نے بھی بہت زور دیا ہم پر، وہ یہ ہے کہ زرعی شعبے میں ایگریکلچرل انکم ٹیکس بڑے کسانوں پر لگایا جائے۔ اگر آپ یہ 3 سیکٹرز کو لاتے ہیں تو بوجھ جو ہے انڈسٹری پر، صنعتی شعبے پر سائملٹینیسلی آپ اسے کچھ کم کرنا شروع کر دیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے پراپرٹی کا ذکر کیا ہے، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا، تو یہاں پہ ٹیکسیشن تو ہے، پچھلے سال جو ہے وہ سیلر پہ زیادہ تھی اور اس سال بائر پہ زیادہ ہے، آلموسٹ وہی 4% ٹیکس ہے، لیکن اوورال یہ ہوا ہے کہ شعبے کی اپنی ایکٹیویٹی، اپنی ٹرانزیکشنز کم ہو گئی ہیں۔ اور ایک تھیوری یہ بھی پیش کی جاتی ہے کہ اگر ریئل اسٹیٹ چلتا ہے اس سے چند لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، انڈسٹری چلتی ہے اس سے سینکڑوں کو ہوتا ہے۔ تو اب جو ریئل اسٹیٹ کا کام بھی ڈاؤن ہے اور انڈسٹری بھی اس طرح گرو نہیں کر رہی ہے، تو اس سچویشن میں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیے یہ واقعی آپ نے ٹھیک فرمایا، مگر ابھی بھی جو پراپرٹی سیکٹر میں جو سرمایہ کاری ہو رہی ہے وہ ابھی بھی زیادہ ہے۔ اب آپ کو یہ حیرت ہوگی سن کے کہ 10 سال پہلے صنعتی شعبے میں جو انویسٹمنٹ ہوتا تھا وہ پراپرٹی سیکٹر سے 2 گنا ہوتا تھا۔ آج اپوزٹ ہے، پراپرٹی سیکٹر میں انویسٹمنٹ 2 گنا ہے انڈسٹری کے کمپیریزن میں۔ لوگ مینوفیکچرنگ سیکٹر سے انویسٹمنٹ کرنا ختم ہو گیا ہے تقریباً۔ آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ انویسٹمنٹ کا جو پیمانہ ہے ہمارے صنعتی شعبے میں وہ 25 سال پہلے سے کم ہے اس حد تک۔ اور اب تو ایک اور انڈیکیٹر آ گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے مختلف شعبوں میں، ٹیکسٹائل وغیرہ میں بہت سے ادارے ایسے ہیں جو بند ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ بہت پریشان کن بات ہے، اور اس کے لیے جیسے کہتے ہیں نا کہ ایمرجنسی، اکنامک ایمرجنسی کے تحت پر پاکستان کو کام کرنا چاہیے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں، بڑے ریفارمز لائیں، جس کا کچھ میں نے ذکر کیا ہے آلریڈی، اس لیے کہ حالات حد سے زیادہ خراب خدا نخواستہ ہو جائیں۔